स्टूडेंट्स, आज हमने एक क्लास बेस की हुई है एडजेक्टिव ऑर्डर पर। एडजेक्टिव के ऑर्डर पर बहुत से टीचर्स और स्टूडेंट्स ने कमेंट्स में लिखा था कि एडजेक्टिव ऑर्डर पर सर एक क्लास होनी चाहिए। तो इसको बेस करते हुए हम ये क्लास शुरू करते हैं। तो हम सबसे पहले स्टार्ट लेते हैं, एक दो सेंटेंसेस थे। द राइट ऑर्डर ऑफ एडजेक्टिव्स, यानी एडजेक्टिव को किस ऑर्डर में रखा जाए, उनके दरमियान तरतीब कौन सा रखा जाए। ये सेंटेंस है, पहला सेंटेंस गलत है। जब हम क्लास पूरा करें तो आपको पता चलेगा कि ये क्यों गलत है। पहले हम सिर्फ इस सेंटेंस को लेते हैं। आई हैव अ रेड स्मॉल कार, मेरे पास एक सुर्ख छोटी गाड़ी है। अच्छा, बाज स्टूडेंट्स जो है आम तो और बाज नहीं बल्कि सारे स्टूडेंट्स जो है वो इवन हत्ता कि वो चले जाते हैं कॉम्पिटिटिव एग्जाम में, बड़े कॉम्पिटिटिव एग्जाम में चले जाते हैं और उनके जहन में यही होता है कि बस जितने एडजेक्टिव जहन में आ जाए बस पेपर में उसे डाल दो। और यही सबसे बड़ी दिलेरी है कि बस एडजेक्टिव जहन में आया और नाम से पहले डाल दिया। नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं। आपने थोड़ी सी प्रैक्टिस करनी है इससे पहले। I have a red small car, यानी ये सेंटेंस ठीक है। I have a small red car, मतलब स्मॉल जो है साइज है, रेड जो है ये कलर को जाहिर करती है। तो साइज वाली एडजेक्टिव कलर वाली एडजेक्टिव से पहले आ जाएगी। तो इस सारे तरतीब को हमने दी हुई है। इसके बाद हम इसे डिस्कस करेंगे। मसलन ऑप्शिकॉन एक फार्मूला है। बहुत से लोगों के मुताबिक ऑप्शिकॉन एक मतलब एक फार्मूला एक स्टूडेंट से मैंने सुना था। वो स्टूडेंट्स तकरीबन 2014 में जो आजकल अपने इलाके का एसी है, सीएसएस के बाद वो एसी है वहाँ पर। तो उसने मेरे साथ ये एक शेयर किया था कि सर ये ऑप्शिकॉन जो है इसके जरिए मतलब एडजेक्टिव को ऑर्डर में डाला जा सकता है। लेकिन उस स्टूडेंट्स को उस वक्त भी उसका जो ये फार्मूला था मुझे तो अच्छा पसंद आया, लेकिन मेरे दिल में जहन में एक एम्प्टीनेस सी बन गई थी इसके साथ कि यार इसमें कुछ कमी है। तो आज मुझे इसके साथ एक और चीज ऐड करनी पड़ेगी कि ऑप्शिकॉन जो है वो ओपिनियन से शुरू होती है, ओपिनियन के साथ शुरू होती है। लेकिन ओरिजिनल में एडजेक्टिव्स जो हैं, आपको एक बताते चलो स्टूडेंट्स कि एडजेक्टिव आमतौर पर शुरू होते हैं डिटरमिनर से, यानी ए एंड दी, जो इंडेफिनिट और डेफिनिट आर्टिकल है। इसी तरह बोथ, आइदर, सम, मेनी, माय, योर एटसेट्रा। ये माय और योर, ये आप सोचते होंगे कि ये तो पोजेसिव प्रोनाउन है। नहीं, जब नाउन के साथ माय, योर और योर देयर आ जाता है तो ये पोजेसिव प्रोनाउन की बजाय ये पोजेसिव एडजेक्टिव क्लास में चली जाती है। तो ऑप्शिकॉन से पहले क्या आता है? डिटरमिनर, यानी ये डिटरमिनर ए एंड दी, अ बॉय। ए बॉय मतलब बॉय को सबसे पहले मॉडिफाई करता है ए, अ बॉय, एक लड़का, मतलब जो है एन एप्पल, यानी एन जो है वो एप्पल को मॉडिफाई करता है। तो डिटरमिनर सबसे एक नंबर इसका आता है। इस ऑप्शिकॉन में एक प्रॉब्लम है, यानी डिटरमिनर एक नंबर पर आता है। इसके बाद ओपिनियन आता है। ओपिनियन मतलब गुड, बैड, ग्रेट, सिली, प्रिटी, ये वगैरह जो है ये ओपिनियन है किसी नाउन के बारे में। तो डिटरमिनर के बाद ओपिनियन का 2 नंबर आता है। इसी तरह साइज वाले एडजेक्टिव जो है वो 3 पर आएंगे, यानी ह्यूज, बिग, स्मॉल, लिटिल वगैरह। इसी तरह शेप वाले एडजेक्टिव राउंड, ओवल, रफ वगैरह, ये जो है ये 4 नंबर पर, ये राउंड और ओवल या स्क्वायर वगैरह के लिए जो शेप के एडजेक्टिव हैं, शेप जो दिखाते हैं वो 4 नंबर पर आते हैं। इसी तरह एज वाले एडजेक्टिव जो एज को जाहिर करते हैं, ओल्ड, न्यू, यंग वगैरह, ये 5th नंबर पर ऑर्डर में आ सकते हैं। इसी तरह कलर वाले एडजेक्टिव 6 नंबर पर आ जाते हैं। ओरिजिन वाले मसलन जापानीज कार, जर्मन मशीन, तो ये 7 नंबर पर आ सकते हैं। और मटेरियल वाले मतलब वुडन टेबल, और यहाँ कहेंगे स्टील
ٹیبل وغیرہ. تو یہ مٹیریل والے جو ہے یہ 8 نمبر پر اور 9 نمبر پر پرپز والے مثلا آپ کہیں گے کون سی کا؟ سپورٹس کار، کچن ویئر، کچن ٹول، یعنی وہ ٹول جو کچن میں استعمال ہوتی ہے، وہ کار جو سپورٹس میں استعمال. اچھا اس پہلے جملے کی طرف اب جاتے ہیں کہ یہ پہلا سینٹنس کیوں غلط ہے. I have a red small car. آپ دیکھیں ریڈ کلر ہے، کلر کا کون سا نمبر ہے؟ 6 نمبر، یعنی کلر جو ہے وہ 6 نمبر پر ہے، اور یہاں پر اسمال جو ہے سائز وہ 3 نمبر پر ہے. تو 6 نمبر کس طرح 3 نمبر سے پہلے آ سکتی ہے؟ باقی ایڈجیکٹیوز کو چھوڑے، جب باقی ایڈجیکٹیو نہیں ہیں اور سائز اور کلر کے ایڈجیکٹیو ہیں تو کم از کم سائز والے ایڈجیکٹیو یعنی اسمال ریڈ سے کم از کم اس سینٹنس میں تو پہلے آ سکتی ہے نا. ضروری نہیں کہ ایک سینٹنس میں یہ سارے ایڈجیکٹیو ہوں، لیکن جو ہوں 2 ہے، کم از کم 2 ہے تو ان کو بھی تو ٹھیک ہونا چاہیے تھا نا. تو یہ جو ہے آپ نے اس پر ایک پریکٹس کرنی ہے. پہلے ڈیٹرمنر ہے، 2 نمبر پر اوپینین ہے، 3 نمبر پر سائز ہے، 4 نمبر پر شیپ ہے، 5 نمبر ایج، 6 نمبر کلر، 7 نمبر اوریجن، اور 8 نمبر مٹیریل، اور 9 نمبر پر یہاں پر ہمارے پاس پرپس ہے. اسی طرح ہمارے پاس یہاں پر کچھ میں نے الفاظ جمع کی ہے مثلا اے لولی، اولڈ، اسمال، جاپنیز، اسپورٹس، بلو، آئرن، کار. یہاں پر کار ہمارا ناؤن ہے. تو اس ناؤن سے ان سارے ایڈجیکٹیوز کو آرڈر میں ڈالنے کے لیے، یعنی اس ڈائیگرام کے مطابق آرڈر میں ڈالنے کے لیے اس سینٹنس کو ہم ترتیب دیں گے. تو اسے ترتیب دینے کے لیے I have اے جو ہے یعنی یہاں پر اے یعنی انڈیفینٹ آرٹیکل ہے، اے سب سے پہلے لگائیں گے کیونکہ یہ ڈیٹرمنر سے تعلق رکھتا ہے. I have a lovely، lovely یعنی میری اوپینین ہے اس کے بارے میں کہ میرے پاس ہے ایک lovely. small، اس کے بعد سائز کا نمبر آتا ہے یعنی میرے پاس کیا ہے؟ a lovely small. ٹھیک ہے. سائز کے بعد شیپ یعنی راؤنڈ ہے میرے پاس. شیپ یعنی I have a small round lovely small round age. اچھا ایج کے بارے میں کہوں گا نیو، میرے پاس lovely small round new. ایج کے بعد کلر کا نمبر آتا ہے، فرض کریں میں جو کہنا چاہتا ہوں اس کا نمبر بلو ہے، کلر بلو ہے. I have a lovely small round new blue. اور اوریجن کے بارے میں کہوں گا جیپنیز. اچھا ایک بات یاد رکھیں، ہم سب کو پتا ہوتا ہے کہ کار جو ہے وہ عام طور پر لوہے کی بنی ہوتی ہے، تو اسی مٹیریل کو ظاہر کرنے کے لیے ضرورت یہاں نہیں، لیکن پھر بھی میں یہاں پر لکھ دیتا ہوں I have a lovely small round new blue Japanese iron. اور پرپس کے لیے یعنی کس قسم کی کار، کس پرپس کے لیے وہ کار ہے؟ سپورٹس کار. یعنی یہ وہ آرڈر ہے جو مطلب اس آپشن کام اور یا اس فارمولے کے مطابق جس میں ڈیٹرمنر بھی ہے. آپشن کام میں ڈیٹرمنر نہیں ہے لیکن میں نے یہاں پر ایڈ کیا ہے، اور تھینکس ٹو نیٹ اینڈ گوگل جس میں آپشن کام میں یہی چیز جو ہے وہ نکالی گئی ہے، اور گوگل پر جو سرچ کے مطابق یہ ڈیٹرمنر وہ ایڈ کرتے ہیں. تو ان کا شکریہ کہ گرامر والے اس چیز کو چھوڑتے ہیں اور وہ انہوں نے اس کو بھی اس کے ساتھ جوڑا ہے یعنی ایڈجیکٹیو آرڈر میں. تو اسی طرح ہم نے ان کو ترتیب اس لحاظ سے دی. I have a lovely small round new blue Japanese steel اور آئرن سپورٹس کار. یعنی میری ذہن میں یہ چیز فٹ ہے. تو جب آپ تھوڑی سی پریکٹس کریں گے تو آپ کے ذہن میں انشاءاللہ تعالی خود بخود یہ چیزیں فٹ ہو جائیں گی. جب اس میں سے 2-3 ایڈجیکٹیو نکالی بھی جائے، 2 ایڈجیکٹیو ہو 3 ہو، آپ کو خود بخود پتہ چل جائے گا کہ بھئی اوپینین والے ایڈجیکٹیو ڈیٹرمنر سب سے پہلے، اوپینین اس کے بعد ہے، سائز جو ہے بعد میں، شیپ اس کے بعد ہے، ایج جو ہے. اور یہ چیز یاد رکھ کے آپشن کام تو اس کے پہلے اے این اور دی وغیرہ لگاتے ہو، ڈیٹرمنر پہلے نمبر پر آتا ہے، اور اس فارمولے کے مطابق آپ ایڈجیکٹیو کو ڈالیں. اگر اس میں سے 2-3 ایڈجیکٹیو نہیں بھی ہے تو اس کو پلس مائنس کریں، تو کم از کم اس میں 2 ہیں تو 2 بھی تو غلط ہے نا.
تو اس کو ٹھیک کرنے کے لیے مطلب سائز پہلے آتا ہے کلر بعد میں آتا ہے. سائز یہاں 3 نمبر ہے, کلر 6 نمبر. کم از کم اس ڈائیگرام کے مطابق یہ سینٹینس کچھ اس طرح مطلب مناسب بن جاتی ہے. تو اسٹوڈنٹس آج ہمارا مقصد یہی تھا کہ ایڈجیکٹو کو کس آرڈر میں رکھا جائے. تو ہم نے پوری کوشش کی, انشاءاللہ تعالی اور بھی کوشش کریں گے, محنت کریں گے کہ آپ کے لیے انٹرسٹنگ اور بہتر طریقے سے, خوبصورت طریقے سے ایکسپلین کریں کلاسز کو اور آپ سمجھ آئیں. تھینک یو.